لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي میرے بھائیو سب سے زیادہ عذاب سب سے زیادہ اللہ کا غصہ سب سے زیادہ اللہ کی پکڑ دو آدمیوں پہ آنے والی ہے ایک سود کھانے والا ایک سود کھانے والا ایک سود کھانے والا اور ایک قتل کرنے والا قتل کرنے والا قتل کرنے والا میں جھولی پھیلاتا ہوں تم یہ تو کہتے ہو قتل کر گیا اور یہ جو سود کے ادارے چل رہے ہیں کبھی ان کے بارے میں سوچا ہے چور کو تو ڈھونڈتے پھر رہے ہو اور یہ جو اللہ سے جنگ کر رہے ہیں ان کے بارے میں کبھی سوچا ہے تمہاری پولیس تمہیں امن کیسے دیکھی تمہاری فوج تمہیں امن کیسے دیکھی جب میں نے تم نے سب نے اللہ اس کے رسول سے بغاوت کا جھنڈا اٹھایا ان سب بڑے تاجروں نے بینکوں کو آباد کیا ہوا ہے ان کا رونا کیا رون چھوٹے چھوٹے لوگوں نے بھی سیونگ اکاؤنٹ میں پیسے رکھے ہوئے ہیں کہ ہمارے پیسے بڑھ رہے ہیں بڑھ رہے ہیں بڑھ رہے ہیں اللہ کے واسطے میری سنو عقیل نے بڑے بڑے لوگ بھی بلائے ہوں گے اللہ کے واسطے میری بات سنو میری فریاد سنو میں کوئی پیشہ ور خطیب نہیں ہوں میں عقیل کے پیسوں پہ یا نہیں آیا ہوں میری سنو میرا رب کہتا ہے یا سود چھوڑ دو یا پھر میں اور میرا رسول تمہارے خلاف جنگ کریں جس کے پاس چار پیسے زیادہ تھے وہ بینک بنا کے بیٹھ جاتا بینک خرید لے اور بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں سود کے بغیر پھر تجارت کیسے چلے یا اللہ کو راضی کر لو جو تجارت چلا اللہ کا قرآن بھی جھوٹا اللہ بھی جھوٹا اللہ کا نبی بھی جھوٹا چلے گی تجارت ہرس و حوث چھوڑ دو چلے گی تجارت جھوٹ چھوڑ دو چلے گی تجارت لالچ چھوڑ دو چلے گی تجارت تما چھوڑ دو چلے گی تجارت حوث چھوڑ دو چلے گی اللہ سچا یا میں سچا میرا نبی سچا یا میں سچا من دمعي سرورا في محياه